बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 13 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। इसराइल और भारत की जानब से पाकिस्तान के खिलाफ बड़े लेवल पर इस वक्त साजिशें की जा रही हैं। इस हवाले से जो चीन है वो एक मरतबा फिर पाकिस्तान के दिफा में मैदान में उतर चुका है। इसी के साथ साथ भारत और अफगानिस्तान के दरमियान आज एक बड़ा मुआहदा साइन हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा से इंतहाई तशवीशनाक खबरें इस वक्त मौसूल हो रही हैं। इंतहाई सूरत हाल शर्मनाक बन चुकी है और तहलका खेज मालूमात हैं इस वक्त ईरान और पाकिस्तान के जो आपस में ताल्लुकात हैं उस चीज़ को लेकर पाकिस्तानियों के एक मरतबा फिर दिल जो हैं वो ईरानियों ने जीत लिए हैं। आइए इन तमाम चीज़ों को डिटेल के साथ देखते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर फरमा लें। सबसे पहले मैं खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल है उसको लेकर बात करना चाहूँगा। वहाँ पर दहशतगर्दी का इस वक्त एक जो बाजार है वो गर्म है। इस हवाले से मुश्ताक यूसुफ जई हैं, एक आम तरीन सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, वो ये कहते हैं, तजज़ियाकार भी हैं, कि खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला की हालत इस वक्त जनूबी लुबनान से बदतर हो चुकी है। चंद महीनों में 350 से जायद पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं और दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। इस वक्त नाजरीन मोहतरम इंतहाई तशवीशनाक और शर्मनाक सूरत हाल इस हवाले से मैं कह रहा हूँ। अभी आप जानते हैं कि 2 दिन कबल एक इंसिडेंट हुआ है, बल्कि कल ही अभी वो इंसिडेंट हुआ है, धमाके हुए हैं 3 के करीब, जो कि एक अटक के अंदर हुआ, वो भी आप कह लें पंजाब और केपीके के संगम पर वाक़े वहां पर ये हुआ। फिर आपने देखा कि सराय नौरंग बाजार है, वहां पर एक धमाका हुआ और वहां पर जो धमाका हुआ वहां पर लोग जो जख्मी हुए, ये जरा देखें आप, सूरत हाल देखें आप अपने मुल्क की। रक्शे के ऊपर नाज़रीन मोहतरम जो जख्मी हैं उनको लेकर, और मैं कहता हूं कि शर्म से डूब मरने का मकाम है हमारे हुक्मरानों के लिए कि जो लोड रक्षा होता है, ये लोड रक्षा आप देख रहे हैं जिसके ऊपर हम जो है वो बजरी, सीमेंट, रेत या कोई दुनिया की चीज जो है वो लेकर जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना। तंदुरुस्त बंदा भी इसके ऊपर अगर बैठता है तो उसकी हालत भी पतली हो जाती है, वो भी उसकी हालत खराब हो जाती है, उसकी तबीयत खराब हो जाती है। और यहाँ पर एक मिसाइल अटैक हो रहा है, या मिसाइल अटैक सॉरी नहीं भी था, वो IED फटा हुआ है, बहरहाल जो कुछ भी है धमाका हुआ है। अब उस चीज के अंदर नाज़रीन मोहतरम जो बंदा जख्मी हुआ है उसको रिक्शे के अंदर एम्बुलेंस नहीं है। किस कदर ये हमारे लिए, हमारे मुआशरे के लिए, हमारी गवर्नमेंट के लिए, सबके लिए यार ये इंतहाई एक शर्मनाक बात है। अगर गवर्नमेंट नहीं आपको लेकर दे रही, वहां लोग इकट्ठे हों 200-400, 500, 1000, 10,000 रुपया डालकर कोई एम्बुलेंस ही खरीद ले अपने जिले के लिए, अपने इलाके के लिए। कम अज कम मैं समझता हूँ कि हर गांव के अंदर 1-2 एम्बुलेंसेस तो कम अज कम जरूरी होनी चाहिए, जो सूरत इस वक्त बन चुकी है पाकिस्तान के अंदर। ये इस वक्त नाज़र मोहतरम मामलात हो चुकी हैं। इतनी बड़ी तादाद में पुलिस के अफसरान शहीद हो रहे हैं, रेंजर्स के लोग शहीद हो रहे हैं, इतनी बड़ी तादाद में पुलिस चौकियां जो हैं वो उड़ाई जा चुकी हैं। दहशतगर्दों का मुकाबला भी किया जा रहा है, बड़ी तादाद में दहशतगर्द जो है वो मारे भी जा चुके हैं, लेकिन दहशतगर्दों का खात्मा नहीं हो सका अब तक। इस पर जो KPK के लोग मुझे देख रहे हैं, उन्होंने मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना है कि आखिर ये दहशतगर्दी क्यों नहीं रुक रही। इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूं तो नाज़रीन मोहतरम, आज अफगानिस्तान और भारत के दरमियान एक बड़ा मुआहदा हुआ है और ये उस वक्त से दहशतगर्दी के वाकयात सबसे ज्यादा बढ़ रहे हैं जब से हमने जो अफगान सिटीजन हैं उनको पाकिस्तान से निकालना शुरू किया है, और जब से हमारी अफगानिस्तान के साथ एक जंगी झड़प हुई, यानी मई 2025 के अंदर भारत के साथ, फिर उसके बाद अफगानिस्तान के साथ, फिर अफगानिस्तान और भारत का जब से आपस में ताल्लुकात मजबूत हुए हैं, इनका गठजोड़ जब से मजबूत हुआ है, अफगानिस्तान के जो ऑफिशियल्स हैं जब से उन्होंने दिल्ली के विजिट करना शुरू किए हैं, उस वक्त से उस टाइम से बाद पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं, बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। बिलखसूस जो वजीरिस्तान के इलाके हैं, लकी मरवत के इलाके हैं, बन्नू के इलाके हैं, वहां पर तो इंतहाई तशवीशनाक इस वक्त सूरत हाल हो चुकी है। लोग वहां पर जिंदगी गुजारना उनके लिए मेरा ख्याल बड़ा मुश्किल हो चुका है, अजीरन बन चुकी है। बाहर निकलें तो भी धमाके का खौफ है, घर के अंदर रहें तो भी धमाके का खौफ है। कोई पता ही नहीं उनको किस लम्हे जो है वो उनकी जान जो है वो चली जाए। और वहां पर जो पुलिस के बिलखसूस थाने, वो चौकियां मौजूद हैं, वो उड़ाई जा रही हैं। मतलब वो महफूज नहीं है तो फिर आम पब्लिक कैसे महफूज होगी? तो ये इस वक्त तमाम मेरे ख्याल में पाकिस्तान को इस हवाले से एक बहुत बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन करना होगा।
ان کا مکمل طور پر جو ہے وہ خاتمہ کرنا ہوگا۔ یہ جو سامنے لوگ ہیں، مطلب اتنی بڑی تعداد میں دہشت گرد بن رہے ہیں، اس کا پیچھے دیکھنا ہوگا کہ دہشت گرد آ کہاں سے رہے ہیں، ان کو بنا کون رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جہاں سے ان کی پروڈکشن ہو رہی ہے نا، اس کمپنی کو ختم کرنا ہوگا، پھر جا کر جو ہے معاملات ٹھیک ہوں گے۔ پاکستان بارہا کہہ چکا ہے کہ چونکہ افغانستان سے انٹری ہو رہی ہے، ابھی آپ کہیں گے کہ بارڈر تو بند ہے تو پھر کیسے انٹری ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے پاک فوج نے بارہا بتایا کہ وہاں پر کچھ پہاڑی علاقے ایسے ہیں جہاں سے جو ہے وہ ان کی انٹری ہو جاتی ہے، اور بڑی لمبی چوڑی بارڈر ایریا ہے، وہاں پر نہ باڑ لگائی جا سکتی ہے اور نہ سیکیورٹی کی جا سکتی ہے، اس قدر سخت ترین پہاڑی ایک سلسلہ ہے۔ اس وجہ سے یہ خودکش بالخصوص جو ہے وہ ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں۔ آج افغانستان اور بھارت کے درمیان ناظرین محترم ایک بڑا معاہدہ سائن ہوا ہے۔ نیشنل سٹینڈرڈز اینڈ کوالٹی اتھارٹی یعنی ASQA یا ANSA، جو افغانستان کی ایک اتھارٹی ہے، ان کی جانب سے TCRC بھارت کی ایک کمپنی ہے، اس کے آپس میں یہ معاہدہ ہوا ہے۔ $46 ملین کا یہ معاہدہ ہوا ہے، 1280 کروڑ پاکستانی روپے بنتے ہیں اس معاہدے کی مالیت۔ مدت اس کی 5 سال ہے۔ مقام دارالحکومت کابل میں ایک بڑا لیبارٹری کمپلیکس بنایا جائے گا۔ ملک بھر کے 9 اہم ترین جو بارڈر کراسنگ پوائنٹس ہیں، ازبکستان کا ہے، ترکمانستان کا ہے، اس کے علاوہ اور جو کتنے بھی وہاں پر ہیں، تاجکستان کا ہے، مطلب جو بارڈر لگتے ہیں کے ساتھ 9 کے قریب بتایا گیا، ابھی تک بارڈر نہیں بتائے گئے۔ تو وہاں پر ناظرین محترم جدید ترین لیبارٹریز جو ہیں وہ کراسنگ پوائنٹ کے اوپر، سرحدی گزرگاہوں کے اوپر قائم کی جائیں گی۔ جدید لیبارٹریز قائم کرنا، آلات لگانا بنیادی مقصد ہوگا، اور تعمیراتی مواد وہاں پر برقی آلات اور سامان، کپڑے، چمڑا، کاغذ اور دیگر اشیاء کی کوالٹی ٹیسٹنگ کی جائے گی۔ تقریب میں موجود اہم ترین شخصیات بھی شامل تھے۔ ڈپٹی پرائم منسٹر فار اکنامک افیئرز ملا عبدالغنی برادرز اس کے اندر شامل تھے۔ اس کے علاوہ SQA کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیں حاجی ملا فیض اللہ تمیم، وہ بھی اس کے اندر شامل تھے، اور بھارت سے بھی جو ہے اہم ترین شخصیات شامل تھی۔ تو یہ ایک بڑا معاہدہ اس وقت سائن ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ یہاں تک محدود رہتا ہے، یا پھر کہ پاکستان کے خلاف ایک اور بڑی کچھ سازش جو ہے وہ رچائی جا سکتی ہے۔ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ کیا کوئی اٹیک کرنے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، اندر خاتے جو ہے وہ کوئی اس قدر فنڈنگ تو نہیں ہو رہی، کیونکہ پراکسی آپ جانتے ہیں کہ آج بھی جو وزیر دفاع ہے پاکستان کے، انہوں نے کہا ہے اسمبلی کے اندر کہ یہ بھارت خود تو پاکستان کا مقابلہ کر نہیں سکتا، تو پراکسی کے تھرو جو ہے وہ پاکستان کے اوپر اٹیک کروا رہا ہے۔ اس پر آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ دوسری طرف ایک مرتبہ پھر ایرانیوں نے پاکستانیوں کے دل ایران والوں نے جیت لیے ہیں۔ ایران کی جانب سے یہ اعلان ہوا ہے کہ وہ پاکستان کے لیے اہم توانائی کی سپلائی، خاص طور پر تیل اور LNG والے جہازوں کو اسٹریٹ آف ہارمز میں نہیں روکے گا۔ ایران اسے برادرانہ ملک پاکستان کے لیے خاص رعایت دے رہا ہے، لیکن افسوس صد افسوس، ایران تو اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر کسی قسم کا کوئی بحری جہاز ہمارا نہیں روک رہا۔ LNG بھی آ رہی ہے، پیٹرول بھی آ رہا ہے، ایران سے بھی آ رہا ہے اسمگل ہو کر، جیسے بھی آ رہا ہے، لیکن افسوس صد افسوس کہ پاکستان کے اندر تیل جو ہے اس کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، اور غریب بندے کا جینا اس وقت محال ہو چکا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اس وقت ناظرین محترم چین جو ہے وہ بھی پاکستان کے حق میں آ چکا ہے۔ اسرائیل بھارت کو اس نے بڑا تماچا رسید کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان سے ایک سفارتی کوشش کر رہا ہے، ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کی کوشش کر رہا ہے ثالثی کی، تو اس حوالے سے پاکستان کے اوپر کافی زیادہ الزام تراشیاں بھی بھارت کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ افغانستان سے کچھ مختلف اکاؤنٹس ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، وہ اس طرح کی رپورٹ کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی جانب سے کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کی طرف اس کا جھکاؤ زیادہ ہے۔ ایران کے اس نے کچھ جنگی فوجی طیارے ہیں، وہ بھی ان کو بھی جو ہے وہ پارکنگ کے لیے جگہ دی ہے پاکستان کے اندر۔ تو اس چیز پر چین پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ جی اور ڈپٹی وزیر اعظم پاکستان اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ چین پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے اور اسرائیل کی طرف سے پاکستان پر لگائے گئے جھوٹے الزامات کو مسترد کرتا ہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی نے پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کو تیز کرے اور ابنائے ہرمز کے مسئلے اور علاقائی امن میں مزید فعال کردار ادا کرے۔ تو یہ چین کی جانب سے اس طرح کا اعلان کرنا پاکستان کے حق میں، پاکستان کے دفاع میں، یہ ایک معمولی بات نہیں ہے، پاکستان کے لیے اچھی بات ہے۔ پوری دنیا تک پیغام پہنچتا ہے کہ واقعی پاکستان جو ہے وہ نیوٹرل رہ کر جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، کیونکہ امریکہ کی جانب سے بھی جو ان کے لنڈسے گرام ہیں سینیٹر ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ پاکستان کے اوپر اعتماد نہیں کرتے، لیکن ٹرمپ نے کہا کہ ہمیں اعتماد پورا ہے۔ پھر موساد کی جانب سے اور مختلف آپ جانتے ہیں کہ الزام تراشی کی جا رہی ہے، چین جو ہے وہ پاکستان کے حق میں کھل کر بیان دیا اس نے
کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان کے لیے ہم کوششوں کو سراہتے بھی ہیں اور مزید کہتے ہیں کہ مزید کوشش اپنی جاری رکھے۔ آج امریکہ کے پریزیڈنٹ اس وقت چین کے اندر پہنچ چکے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کچھ بڑا ہلچل ہوتی ہے، بڑے فیصلے ہوتے ہیں۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیر و ڈھیر سارا خیال رکھیں۔